अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सामने पंजाब असम्बली से ख़बर रखेंगे और पंजाब असम्बली में मरियम नवाज़ शरीफ 220 वोट लेकर वज़ीर आला पंजाब बन गई हैं और जबकि इनके मद्दे मुकाबिल राना आफ्ताब साहब थे और तहरीक इंसाफ के लोगों को असम्बली में दाखिले की इजाज़त ही नहीं मिल सकी। कोई MPA वहाँ तक पहुँच नहीं पाया, उन्हें दूर रोका गया उनकी गाड़ियों को और पैदल वहाँ से वो आए और यहाँ पर उन्हें असम्बली के अंदर दाखिल नहीं होने दिया गया। इस तरह से ये यकतरफा मुकाबला था जो कि मरियम नवाज़ ने बग़ैर किसी अपोजिशन के अपना इंतखाब जीत लिया और आपके सामने है कि ये इन्होंने किस तरह से MPAs इकट्ठे किए हैं और किस तरह से इलेक्शन में सब कुछ किया है, वो सब आपके सामने है, दोबारा दोहराने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी खबर यह है कि सलमान अकरम राजा ने कहा है कि पंजाब असम्बली में हमारे MPAs को आने नहीं दिया जा रहा, हमने पंजाब असम्बली का बाइकआउट कर दिया है। यानी तहरीक इंसाफ ने पंजाब असम्बली के इलेक्शन का बाइकआउट कर दिया। एक तरफ तहरीक इंसाफ के मुंतखब MPAs को पंजाब असम्बली में दाखिले की इजाज़त नहीं दी जा रही और दूसरी तरफ नून लीग ने पंजाब असम्बली को गुल्लू बट्टों से भर दिया है ताकि तहरीक इंसाफ के MPAs को धमकाया जा सके। नून लीग पूरी मनसूबाबंदी से असम्बली में दाखिल हो रही है और अपने गुल्लू बट्टों को समझा कर भेजा गया है। ये सुनिए ज़रा इनके गुल्लू बट क्या कह रहे हैं। उधर गैलरी है, सारे बंदे लेके जाओ, अगर कोई रोके ना गैलरी जा नहीं सारा तो फिर लम्बे पा देना। दूसरी तरफ पंजाब असम्बली के बाहर पुलिस की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। सिर्फ और सिर्फ तहरीक इंसाफ के MPAs को डराने धमकाने और मियां असलम इकबाल और उन जैसे दूसरे रहनुमाओं को गिरफ्तार करने के लिए लाई गई है। इस इलेक्शन को कोई नहीं मानेगा, जैसे जनरल इलेक्शन को किसी ने तस्लीम करने से इनकार कर दिया है। ये सुनिए MPA हैं राना शहबाज तहरीक इंसाफ के, वो क्या कह रहे हैं इस बारे में। ये मुस्लिम लीग नून के गुल्लू भट्ट इधर आए हुए हैं पंजाब असम्बली में ये खुशामद करने के लिए। MPAs हजरात इनको ला रहे नारे लगवाने के लिए जैसे को पार्टी का जलसा है, लेकिन ये पंजाब असम्बली का बहुत आम इजलास है वजीर आला के लिए। तो ये देखें खुशामदी लोग आ रहे हैं और इन्होंने काफी इनमें से ड्रंक्ड हैं, तो मुझे नहीं लगता ये इजलास आज चल सके। तो आपके कितने लोग अभी तक आए हैं, आने दे रहे हैं आपके लोगों को? हमें तो नहीं आने दे रहे, हमें तो बड़ी सख्ती की हुई है, हमें आने नहीं दिया जा रहा। मेरा नहीं ख्याल आज ये हुकूमत हमारे को 50 अरकान को भी आने दे जैसे सख्ती की हुई। इतने कांस्टेबल नहीं है जितने बाहर SP और DIG खड़े हैं। तो अगली खबर है, अनवारुल हक काकड़ को पीपल्स पार्टी ने चेयरमैन सेनेट का उम्मीदवार नामजद कर दिया है। इस पर पार्टी के अंदर बहुत तहफ़्फ़ुज़ात हैं क्योंकि पार्टी अरकान यूसुफ रज़ा गिलानी को चेयरमैन सेनेट बनाने पर राज़ी थे और उनका कहना है कि अनवारुल हक काकड़ को यूसुफ रज़ा गिलानी पर तरजीह देना नाकाबिल फ़हम मामला है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि अभी तक ताहाल अनवारुल हक काकड़ ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत भी इख्तियार नहीं की और उन्हें इस अहम तरीन ओहदे के लिए नामजद कर दिया गया है। तो अब आप समझ जाइए कि ये किन की तरफ से कहा जा रहा है और किस तरह से इन्हें कहा जा रहा है कि आपने ये बात हर सूरत माननी है। दूसरी खबर है, खुर्शीद शाह ने कहा कि हमने तहरीक इंसाफ से हुकूमत साजी के लिए राब्ता किया था मगर तहरीक इंसाफ ने इनकार कर दिया। अब ये ख़ुद वो कह रहे हैं, तो इससे ज़ाहिर ये होता है कि तहरीक इंसाफ उसूलों पर खड़ी है। तहरीक इंसाफ ने कभी इक़्तिदार की सियासत नहीं की। तहरीक इंसाफ ने तो अपनी 2 हुकूमतें ठुकरा दी, जूते की नोक पर रखी और फिर जो
ظلم جبر زیادتی ان کے ساتھ ہوئی وہ سب بھی انہوں نے برداشت کیا۔ تو تحریک انصاف کبھی حکومت کی بھوکی نہیں رہی۔ تحریک انصاف نے پاکستانی عوام کے لیے حکومت لی اور ان کا کہنا تھا کہ اگر ہمیں اکثریت ملی تو ہم حکومت لیں گے، ورنہ ہمیں حکومت کی ضرورت نہیں ہے کہ جس میں ہم اپنی عوام کی حالت کو بھی تبدیل نہ کر سکیں، اس حکومت کا کوئی فائدہ نہیں۔ دوسری طرف عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ اور ایم کیو ایم سے کسی صورت اتحاد نہیں ہوگا، ان کے ساتھ حکومت سازی نہیں ہوگی، کیونکہ یہی تینوں جماعتیں پاکستان کو اس حال تک لانے میں ان کا کلیدی کردار ہے۔ دوسری طرف بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ شہباز شریف کو تحریک انصاف نے وزیر اعظم بننے کے لیے راستہ دیا ہے، وہ راستہ نہ دیتے تو شہباز شریف وزیر اعظم نہیں بن سکتے تھے۔ بلاول بھٹو زرداری کا بھی اسی طرف اشارہ ہے جو خورشید شاہ نے کہا، کیونکہ یہ لوگ تحریک انصاف کے ساتھ مل کر حکومت بنانا چاہتے تھے اور ان کا کہنے کا مطلب بھی یہی ہے کہ اگر تحریک انصاف پیپلز پارٹی کے ساتھ مل جاتی تو ہمیں نون لیگ کے ساتھ حکومت بنانے کی ضرورت پیش نہ آتی۔ مگر بات وہی ہے کہ تحریک انصاف نے کلیئر کٹ کہہ دیا تھا کہ ہم نے ان چوروں کے ساتھ مل کر حکومت نہیں بنانی جو اس بیماری کی وجہ ہیں، پھر انہی کے ساتھ اگر ہم مل کر حکومت بنائیں گے تو ہم بھی ان جیسے ہو جائیں گے اور پاکستان کی عوام کے لیے کوئی بھلائی نہیں ہو سکے گی۔ اگلی خبر ہے کہ عظمی بخاری نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف کی شرائط دیکھ کر مفت بجلی دینے کا فیصلہ کریں گے، ابھی حلف نہیں اٹھایا اور یہ وعدہ خلافیاں شروع ہیں۔ اس پر ایک شعر یاد آ رہا ہے مجھے، وہ ہے کہ تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں، تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں، ہم بھی سادہ ہیں اسی چال میں آ جاتے ہیں۔ نون لیگ کا 35 سالہ یہی وتیرہ ہے، وہ خواب دکھاتے ہیں اور پھر اس کے بعد جب انہیں اقتدار کی منزل ملتی ہے تو پھر وہ عوام کو، پاکستان کو، سب کو بھول جاتے ہیں، بس انہیں پھر صرف اپنی اور اپنی اولاد کی فکر رہتی ہے۔ اب یہ مریم نواز نے دوران الیکشن مہم یہ وعدے کیے تھے کہ ہم 200 یونٹس تک بجلی فری دیں گے، ابھی انہوں نے حلف نہیں اٹھایا کہ یہ ان کی یو ٹرن ان کا آ گیا اور انہوں نے کہا کہ جی آئی ایم ایف کی شرائط دیکھ کر مفت بجلی دینے کا فیصلہ کریں گے۔ تو آپ خود دیکھیے کہ ان کی باتیں کیا ہوتی ہیں اور عمل درآمد کس طرح سے ہوتا ہے۔ اگلی خبر ہے کہ صدر پاکستان کو بھیجی گئی سمری غیر مؤثر ہو گئی ہے، یعنی اس کا ٹائم تھا جو کہ وہ گزر گیا اور اس وقت کے دوران صدر پاکستان نے اس پر دستخط نہیں کیے اور قومی اسمبلی کا اجلاس بلانے کے لیے کوئی تاریخ نہیں دی۔ اب اس سے حکومت سازی کا سارا مرحلہ متنازع ہو گیا ہے، اب عدالتوں میں کیسز کی بھرمار ہوگی اور لگتا یہی ہے کہ تمام بوجھ جو انہوں نے دھاندلیاں کی ہیں وہ اب عدالتوں پر پڑے گا۔ دوسری طرف آج سپریم کورٹ میں قادیانیوں سے متعلق کیس لگا ہوا ہے جس میں نظر ثانی کی اپیل ہے، وہ کیس آج 3 رکنی بینچ نے سماعت کی اور 3 ہفتوں کے لیے اسے تاریخ اس کی آگے بڑھا دی گئی ہے۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن نے بھی آج تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں کے بارے میں فیصلہ دینا ہے اور الیکشن کمیشن کے فیصلے سے ہم سب بخوبی پہلے سے ہی واقف ہیں کہ وہ کیا ہونا ہے۔ یقیناً تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ آئے گا اور لگتا یہی ہے کہ الیکشن کمیشن کہے گا جی کہ تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں نہیں مل سکتی۔ دوسری طرف آج عمران ریاض خان کی ضمانت پر بحث ہونی ہے اور امید ہے کہ اس کیس میں تو ضمانت مل جائے گی، اور سننے میں آ رہا ہے کہ ان کے اوپر ایک آدھ کیس اور بھی بنایا گیا ہے اور اس میں شاید انہیں گرفتار کر لیا جائے۔ اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، انہیں اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا فرمائے، لیکن ایسا لگتا بہت مشکل ہے کہ یہ انہیں بھی پے در پے کیسوں میں انوالو کریں گے۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کا توشہ خانہ اور سائفر کیس
بھی آج ضمانت اور سزاؤں کو کالعدم قرار دینے کے لیے لگا ہوا ہے۔ ان دونوں کیسز کو اسلام آباد کی 2 رکنی جسٹس صاحبان میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس عامر فاروق اس کی سماعت کریں گے، اور امید ہے کہ یہاں سے کوئی اچھا فیصلہ متوقع ہے، کیونکہ کیس کو جس طرح سے چلایا گیا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ دوسری طرف اگلی خبر یہ ہے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس 28 فروری کو طلب کر لیا گیا ہے۔ یہاں پہلے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا اور پھر اس کے بعد وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوگا۔ اب یہاں بھی الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں نہیں دیں۔ یہاں جنرل سیٹیں 115 کے قریب ہیں، جن میں سے 92 یا 93 سیٹیں تحریک انصاف جیت چکی ہے، اور باقی تمام جماعتوں کے پاس 18-19 سیٹیں ہیں، اور ادھر بھی تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں نہیں دی جا رہی۔ یہ ظلم، یہ زیادتی آپ سب دیکھ لیجئے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔